बिस्मिल्लाह। इस खास और गहरी रूहानी वजाहत में हम एक इंतहाई अहम मौजू का तफसीली जायज़ा ले रहे हैं। हम एक ऐसे माखिज़ का तज्ज़िया करेंगे जो नज़र बद के रूहानी इलाज पर मबनी है। देखें, ये सिर्फ चंद आयात की तिलावत का मजमुआ नहीं है, बल्कि एक इंतहाई मुनज़्ज़म और ताकतवर रूहानी अमल है। एक पुरसुकून और बावकार अंदाज में हम देखेंगे कि किस तरह कुरानी आयात और मसनून दुआओं को गैर मरी नुकसानात से बचाव के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो आइए इस रूहानी सफ़र का आगाज़ करते हैं। सूरतुल इसरा की ये खूबसूरत आयत दरअसल इस पूरे रूहानी अमल की बुनियादी असास है। हमारे माखिज़ में मौजूद हर दुआ, हर तिलावत और हर लफ्ज़ इसी एक पुख्ता अकीदे पर खड़ा है कि कुरान मजीद बज़ात खुद शिफा और रहमत का सबसे बड़ा और हतमी ज़रिया है। ये कोई आम कलाम तो है नहीं, बल्कि जब मुकम्मल यकीन के साथ इसे सुना या पढ़ा जाता है तो यकीन मानिए ये एक रूहानी मरहम का काम करता है। अब ये समझना बहुत ज़रूरी है कि हम जिस अमल का तज्ज़िया कर रहे हैं, इसे इस्तिलाह में क्या कहा जाता है। रुकिया शरिया दरअसल एक मुस्तनिद इस्लामी तरीक़ाकार है जिसमें मखसूस कुरानी आयात और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित शुदा दुआओं को एक मुनज़्ज़म अंदाज में पढ़ा जाता है। माखूस की ऑडियो में जो शदीद और पुरअसर तिलावत सुनाई देती है, वो दरअसल इसी रूहानी इलाज की एक गहरी और बाकायदा शक्ल है। अगर हम माखिज़ पर गौर करें तो महसूस होगा कि ये तिलावत बेतरतीब नहीं है, बल्कि इस रुकिया की एक बाकायदा मंतकी तरतीब है। सबसे पहले आज़ान और अल्लाह की हाकिमियत के ज़रिए ईमान को पुख्ता किया जाता है। इसके बाद नज़र बद जैसी गैर मरी बीमारी की निशानदही करने वाली आयात पढ़ी जाती हैं और फिर आखिर में अल्लाह की बारगाह से शिफा तलब की जाती है। ये तरतीब रूहानी इलाज में इंतहाई अहमियत की हामिल है। हिस्सा अव्वल, नज़र बद का तसव्वुर। आइए जायज़ा लेते हैं कि हमारा माखिज़ कुरानी आयात की रोशनी में इस गैर मरी नुकसान की हकीकत को किस तरह बयान करता है। नज़र बद के तसव्वुर को समझने के लिए सूरतुल कलम की इस आयत का हवाला बहुत अहमियत रखता है। ये आयत वाज़े तौर पर हसद भरी और नुकसानदेह निगाहों की ताकत का जिक्र करती है। माखज़ में इस आयत की तिलावत इस बात को कायम करती है कि नज़र बद कोई वहम नहीं है, बिल्कुल नहीं, बल्कि ये एक हकीकत है जिसका तस्करा खुद कुरान में किया गया है और इससे बचाव के लिए रूहानी शऊर बेदार करना ज़रूरी है। अब जो चीज़ इस माखज़ में सबसे ज़्यादा तवज्जो तलब है वो है तकरार की ताकत। रुकिया की ऑडियो में अरबी अल्फाज अब्सार, जिसका मतलब निगाहें हैं, और ऐन यानी आँख, इनको बार बार एक ख़ास रिदम के साथ दोहराया गया है। ये तकरार महज इत्तेफाकिया नहीं है। रुकिया शरिया में मखसूस अल्फाज की ये शदीद तकरार एक रूहानी टेक्निक के तौर पर इस्तेमाल की जाती है ताकि उस मखसूस असर को निशाना बनाया जा सके और ज़हन और रूह पर एक गहरा असर मुरतब हो। इसी तसलसल में सूरह यूसुफ का ये हवाला हमारे सामने एक निहायत अमली हिकमत अमली पेश करता है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को नसीहत की थी कि शहर में एक ही दरवाजे से दाखिल होने के बजाय मुख्तलिफ दरवाज़ों से दाखिल हों। रिवायती तौर पर इसकी तशरीह यूँ की जाती है कि जब कोई शानदार गुरोह एक साथ नज़र आता है तो वो नज़र बद को खींच सकता है। ये वाक़या हमें बताता है कि रूहानी इलाज के साथ साथ अमली एहतियाती तदाबीर इख्तियार करना भी इस अमल का एक लाजमी हिस्सा है। हिस्सा दोम, शिफा का हतमी सरचश्मा। नुकसान की नौइयत को समझने के बाद अब हम ये जानेंगे कि नज़र बद की शिफा का असल मरकज़ कहाँ है। माखज़ की ऑडियो का आगाज़ अज़ान के ताकतवर आवाज़ से होता है और फिर फ़ौरन बाद सूरतुल मुल्क की आयात पढ़ी जाती हैं। अज़ान और सूरतुल मुल्क दरअसल कायनात पर अल्लाह की मुकम्मल हाकिमियत का ऐलान है। ये आयात इस बात को कायम करती हैं कि ज़िंदगी, मौत और हर किस्म का इख्तियार सिर्फ़ और सिर्फ़ उसी एक ज़ात के पास है। शिफा मांगने से पहले ये इतराफ़ करना कि इख्तियार सिर्फ़ अल्लाह का है, इस पूरे रूहानी अमल की जान है। और ये हाकिमियत का इतराफ़ इस खूबसूरत आयत में अपने उरूज पर पहुंच जाता है। सूरत शुआरा की यह आयत एक पुख्ता ऐलान ईमान है और जब मैं बीमार होता हूं तो वही मुझे शिफा देता है। ये अल्फाज सख्ती से इस बात की नफ़ी करते हैं कि शिफा किसी इंसान या दुनियावी चीज़ के पास है। ये इस बात की कतई तस्दीक है कि शिफा का अमल मुकम्मल तौर पर एक इलाही फ़ेल है। बिल्कुल उसी तरह जैसे नज़र बद के अल्फाज की तकरार की गई थी, लफ्ज़ यशफीन यानी वो मुझे शिफा देता है की तकरार भी माखज़ में बहुत नुमाया है। ये बार बार की जाने वाली तकरार इंसान के अंदर के रूहानी यकीन को मजबूत करती है। ये तकरार सुनने वाले के दिलो दिमाग में ये अकीदा रासिख कर देती है कि शिफा देने वाली ज़ात मौजूद है और शिफा का हुसूल महज एक उम्मीद नहीं बल्कि एक यकीनी अमर है। हिस्सा सोम, इलाही तहफ़्फ़ुज़ की दुआएं।
قرآنی آیات سے شفا طلب کرنے کے بعد یہ تجزیہ ہمیں ان مخصوص مسنون دعاؤں کی طرف لے جاتا ہے جو ایک براہ راست روحانی حصار قائم کرتی ہیں۔ اس مرحلے پر ایک اہم سوال پیدا ہوتا ہے، ایک انسان روزمرہ کی زندگی میں ان نظر نہ آنے والے نقصانات، حسد اور نظر بد سے خود کو کیسے محفوظ رکھ سکتا ہے؟ ماخذ ہمیں اس کا کیا عملی حل بتاتا ہے؟ اس سوال کا جواب ہمیں اس جامع مسنون دعا میں ملتا ہے جو رقیہ کا ایک نہایت اہم حصہ ہے۔ اعوذکما بکلمات اللہ التامات۔ یہ دعا اپنی نوعیت میں انتہائی مکمل ہے۔ یہ صرف نظر بادی نہیں بلکہ شیاطین اور نقصان پہنچانے والے زہریلے جانوروں سے بھی پناہ طلب کرتی ہے۔ دراصل یہ ایک ایسی دعا ہے جو ہر طرح کے شر سے بچاؤ کے لیے ایک مکمل دائرہ بنا دیتی ہے۔ حصہ چہارم، حتمی پناہ کی تلاش۔ رقیہ کا یہ آخری حصہ تحفظ کے لیے پورے قرآن کی سب سے مشہور اور طاقتور صورتوں کا استعمال کرتا ہے۔ ماخذ کے آخر میں 3 طاقتور صورتیں پڑھی گئی ہیں۔ سورۃ الاخلاص جو اللہ کی مطلق وحدانیت کا اقرار ہے، پھر سورۃ الفلق جو دنیا کی بیرونی برائیوں اور خاص طور پر حاسدوں کے حسد سے پناہ مانگنے کے لیے ہے، اور آخر میں سورۃ الناس جو اندرونی وسوسوں اور جن و انس کی طرف سے پہنچنے والے روحانی نقصانات سے بچاؤ کے لیے ہے۔ یہ تینوں صورتیں مل کر ہر قسم کے شر کے خلاف ایک ناقابل تسخیر دیوار کھڑی کر دیتی ہیں۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ یہ ایک جامع روحانی ڈھال ہے، پہلے نقصان کا اعتراف کرنا، پھر اللہ کی حاکمیت کو ماننا، اور اس کے بعد مخصوص قرآنی آیات اور نبوی دعاؤں کے ذریعے پناہ مانگنا۔ یہ تمام عناصر مل کر اس رقیہ شرعیہ کو محض ایک رسم نہیں بلکہ ایک مکمل اور ناقابل تسخیر روحانی حصار بنا دیتے ہیں۔ اور اب اس تجزیے کے اختتام پر ایک اہم سوال غور طلب ہے۔ آج ہم نے جن گہرے روحانی طریقوں اور حفاظتی تدابیر کا جائزہ لیا ہے، ہم انہیں اپنی روزمرہ کی زندگی میں کیسے شامل کر سکتے ہیں تاکہ ہم نہ صرف جسمانی طور پر بلکہ روحانی طور پر بھی ایک شعور اور تحفظ کی حالت میں رہ سکیں؟ ان آیات اور دعاؤں کی طاقت پر ضرور غور کیجیے اور اس علم کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیے۔ آج کی اس وضاحت میں ہمارے ساتھ شامل ہونے کا بہت شکریہ۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ۔ حی علی الصلاة، حی علی الصلاة، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم۔ فستبصر ويبصرون، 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 فستبصر ويبصرون۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم، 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 بأبصارهم۔
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا عينا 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 يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا فإنك بأعيننا فإنك بأعيننا فإنك بأعيننا فإنك بأعيننا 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 واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا فإنك بأعيننا فإنك بأعيننا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار يدرك الأبصار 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 وهو اللطيف الخبير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة من أبواب متفرقة من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وهو عليه فليتوكل المؤمنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تمدن عينيك ولا تمدن عينيك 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 ولا تمدن عينيك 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فنظر نظرة في النجوم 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 فنظر نظرة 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 فنظر نظرة
فنظر نظرة فنظر نظرة فنظر نظرة فنظر نظرة فنظر نظرة فنظر نظرة فنظر نظرة فنظر نظرة في النجوم فنظر نظرة في النجوم فنظر نظرة في النجوم فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر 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 هل ترى من فطور ثم ارجع البصر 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 كرتين ينقلب إليك البصر ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ما هو شفاء ما هو شفاء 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 وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ورحمة للمؤمنين ورحمة للمؤمنين ورحمة للمؤمنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب أني مسني الضر رب أني مسني الضر رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين وأنت أرحم الراحمين وأنت أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا مرضت فهو يشفين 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 أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة
ومن كل عين لامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.